ایران کے مرکزی صحرا میں شہر قم واقع ہے۔ اس شہر میں رسول خدا کی پاک عطرت سے موجود ایک گوہر کی وجہ سے صدیوں سے یہ شہر دنیا کے مسلمانوں کی توجہ کا مرکز رہا ہے۔ اس شہر میں حوزہ علمیہ کی تاریخ ان حالات میں علامہ اور ان کے گھر والوں کے لیے ایک اور فیصلہ کرنے کا موقع ہاتھ لگا ہے۔ وہ لوگ اپنی مادری سرزمین کی طرف بھی جا سکتے ہیں جہاں انہیں ہر طرح کی سہولت اور وسائل پھر سے حاصل ہو سکتے ہیں۔ دوسری طرف طلب کی زندگی ہے جس میں سختی اور تنگ دستی پائی جاتی ہے۔ انہیں ان میں سے ایک راستے کا انتخاب کرنا ہے۔ اس فیصلے میں سب سے اہم کردار علامہ کی زوجہ کا ہے، یعنی کیا وہ اس بات کے لیے آمادہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر قم میں سخت اور فقر میں زندگی گزارے۔ ان کی زندگی کے لیے جس شخصیت کا کردار اور فیصلہ سب سے زیادہ اہمیت رکھتا تھا وہ ان کی زوجہ تھی۔ والدہ نے مجھے بتایا کہ میں نے کئی بار زندگی کو نئے سرے سے ترتیب دیا ہے اور پھر وہ زندگی عملی طور پر تباہ ہو گئی۔ اس کے باوجود وہ اپنے شوہر کے ساتھ راضی اور خوش تھیں۔ جب ہم تبریز میں رہتے تھے تو ہماری زندگی بہت پرآسائش تھی۔ انہوں نے اس زندگی کو صرف اس لیے کہ ان کے شوہر قم آنا چاہتے تھے چھوڑ دیا اور اپنے شوہر اور بچوں کے ہمراہ قم آ گئیں۔ قم میں ہم اس حالت میں آئے کہ کچھ بھی اپنے ہمراہ نہ لائے، بالکل خالی ہاتھ تھے کیونکہ ڈیموکریٹک پارٹی نے کنٹرول حاصل کر لیا تھا۔ انہوں نے کچھ بھی ساتھ لانے کی اجازت نہیں دی۔ حالیہ آخری دور کے دوران 25 اکتوبر 1917 کو روس کے اندر ایک عظیم انقلاب برپا ہوا جس کے نتیجے میں اتحاد جماہیر شوروی وجود میں آیا۔ لوگوں کے اذہان میں یوں بات القا ہوئی کہ الہادی اور مادی تفکر اس انقلاب کی بنیاد ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ اس تفکر اور نظریے نے آہستہ آہستہ عالمی سطح پر خود کو منوا لیا اور اتحاد جماہیر شوروی ایک عالمی سپر طاقت بن کر ابھرا۔ اس دور میں یہ نیا نظریہ دنیا بھر میں عوامی سطح پر مقبول ہو چکا تھا۔
ایران میں ایک اہم ہمسائے ہونے کے حوالے سے شمالی خطے کی طرف سے حمایت یافتہ مارکسٹ افراد کی فعالیت بہت جلد شروع ہو گئی۔ ڈاکٹر ارانی اور اس کے ہم خیال افراد جو کہ بعد میں 53 افراد کے نام سے مشہور ہوئے، انہوں نے اس نظریے کے مطابق کام کرنا شروع کیا۔ اس مجموعے کے اندر سے حزب توحدہ کے لیے راہ ہموار ہوئی۔ اس طرح ایران میں کمیونسٹ تنظیمیں وسیع تبلیغات کے ساتھ عوامی حلقوں میں اپنی جگہ بنانے لگی۔ بعض روشن فکر افراد، فوجی افسروں اور کارکنوں کی طرف سے استقبال نظریاتی اور اعتقادی سطح پر معاشرے میں اس نظریے کی موجودگی کی علامت تھا۔ اس کے بعد مذہبی شبہات نہ صرف علمی محافل یا متفکرین کے اجلاسوں میں ہوا کرتے تھے بلکہ معاشرے میں ہر سطح پر اور ہر گلی کوچے میں ہو رہے تھے۔ حوزہ علمیہ قم سب سے اہم علم قطب ہونے کے ناطے ایک عظیم جدالی بحث میں الجھ گیا تھا، لیکن حوزہ میں عام طور پر رسمی علوم ہی پڑھائے جا رہے تھے۔ فقہ و اصولی مباحث ہی حوزہ کے سب سے اہم تعلیمی درس شمار کیے جا رہے تھے۔ اس اعتبار سے جدید پیدا ہونے والے سوالات کا جواب دینے کے خاطر حوزے میں بڑی سطح پر کسی علمی تحریک کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی۔ ایسی تحریک جس کی بنیاد میں گہری عقلی فکر اور فلسفی تفکر موجود ہو۔ ایسے ہنگامے میں جوان حکیم نے علمی کارزار میں قدم رکھا۔ محمد حسین طباطبائی فکر و فلسفی کی تحریک کا پرچم دار بن گیا۔ سن 1325 میں پر آسائش زندگی سے چشم پوشی کر لی اور اپنے تمام کاموں کو چھوڑ دیا اور حوزہ علمیہ قم کی طرف متوجہ ہو گئے اور اس شہر میں اپنی زندگی کو ہمیشہ کے لیے گزارنے کا ارادہ کر لیا۔ پھر سے علمی مصروفیات کو بھرپور انداز میں شروع کر دیا۔ استاد محترم، آپ بیان فرمائیں کہ کیا ہوا جو آپ قم تشریف لے گئے اور وہاں آپ تعلیم میں مصروف ہو گئے۔ عرض کردم ما نجف که مشرف شدیم ده سال اونجا، ده سال خورده اونجا توقف داشتیم، بعد مراجعه به ایران کردیم، تبریز اونجا بودیم، اونجا فلسفه رشدی را که در سایر جاها مخصوصا در تهران بود این رشد را نداشت و از این جهت من علاقمند بودم که به هر ترتیب خودمون را به قم برسونیم که در شروع به حساب کمال حوزہ علمیہ قم کے حوالے سے میں ابھی جناب شیخ سے پہلے کی بات نہیں کرتا کہ جس کی اپنی طویل داستان ہے، لیکن جب سے جناب شیخ عبد الکریم یزدی آل اللہ مقامہ الشریف نے حوزے کو شروع کیا، اس وقت سے علامہ طباطبائی کے زمانے تک یہ ایک فقہاتی حوزہ تھا، یعنی اس حوزے میں صرف، نحو، منطق اور ادبیات تدریس کی جاتی رہی اور اس کے بعد فقہ و اصول پر زور رہا۔ حوزے کی بنیاد بھی اسی چیز پر ہے، خود جناب شیخ بھی اسی چیز کو بنیاد قرار دیتے ہیں۔ ظاہراً اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بعض شواہد اس کے خلاف بھی ہیں، لیکن اس وقت ان سے مطلب نہیں ہے۔ جناب شیخ فلسفے سے زیادہ سروکار نہیں رکھتے تھے، حتیٰ پسند بھی نہیں کرتے تھے۔ بعد از زمانے جناب شیخ، علامہ طباطبائی کے زمانے تک چند مرتبہ ایسا ہوا کہ کچھ فلسفی وہاں گئے اور فلسفے کی تدریس شروع کر دی۔ اسی طرح درس عرفان کی تدریس شروع کر دی۔
جیسے امام خمینی کے استاد مرحوم شاہ آبادی، یہ سب مشکلات کا شکار تھے، یعنی بات کو واضح طور پر کھلے عام نہیں کر سکتے تھے۔ جو علماء فقہ و اصول کو زیادہ اہمیت دیتے تھے، ان کی طرف سے ایسے علماء کے لیے بہت سی مشکلات پیدا تھیں۔ اس دور میں علامہ طباطبائی قم میں ہی موجود تھے۔ جب میں طالب علم کے طور پر حوزے میں گیا ہوں، وہاں علامہ کا نام مشہور تھا، وہ فلسفے کا درس بھی کہا کرتے تھے۔ جب میں تبریز سے قم آیا، اسلامی معاشرے کی اہم ضروریات اور حوزہ علمیہ قم کی صورتحال کا مطالعہ کیا۔ حوزے کی تعلیمی نصاب میں جس چیز کی سب سے زیادہ کمی تھی، وہ تفسیر قرآن اور عقلی بحثیں تھیں۔ اس دور میں مادی شبہات کا رواج تھا، اور ان حالات میں فلسفی اور عقلی ابحاث کی اشد ضرورت تھی، تاکہ حوزہ اپنی عقیدتی اور فکری بنیادوں کو عقلی دلائل کے ساتھ ثابت کر سکے۔ دوسری طرف علماء کے مابین تفسیر قرآن کا علم ایسا نہ تھا جس پر تحقیق کی جا سکتی تھی۔ تفسیر قرآن کے علم کو سنجیدگی کے ساتھ پڑھنا فقہ اصول پڑھنے والوں کی شایع نشان تصور نہ کیا جاتا تھا۔ تفسیر قرآن کا درس دینے والے کے بارے میں یہ تصور کیا جاتا تھا کہ یہ شخص علمی طور پر ضعیف ہے اور اس کی معلومات کم ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ علامہ کے لیے مشکلات نہیں تھیں، لیکن جن کا میں نے نام لیا تھا ان سے کم مشکلات تھیں، جیسے مہدی آشتیانی، علی اکبر یزدی، مدرس یزدی، ان کی نسبت کم تر مشکلات سے دو چار تھے۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیوں علامہ کم تر مشکلات میں تھے؟ مشکلات ضرور تھیں، لیکن کم تر کیوں؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ علامہ طباطبائی صرف فلاسفر نہیں تھے، بلکہ فقیہ تھے، اصولی تھے، ادیب تھے، مفسر تھے، عارف تھے، زاہد تھے، اور یہ سب کچھ تھے، اور ان سب عناوین میں کامل تھے، اور حقیقی معنی میں فلسفر بھی تھے۔ لیکن جو چیز ان کی مشکلات کے سامنے ڈھال بنی ہوئی تھی، فقہی تھے لیکن درس فقہ نہیں دیتے تھے۔ ایک توانا اصولی تھے لیکن درس اصول نہیں کہا کرتے تھے۔ میں نے انہیں فقہ اصول میں دیکھا ہے، بہت مضبوط تھے لیکن فقہ اصول کا درس نہیں کہتے تھے۔ ہم کہتے تھے کہ اجازت دیں ہم ان اوراق کو چھپا لیں، فقہ اصول پر علامہ کی تحریر کو۔ ہم جواب میں کہتے ہیں یہ معاملہ ما بل کفایہ ہے، یعنی وہ اس بات کو واجب کفائی سمجھتے تھے، اور کہتے جو کام اس سے زیادہ اہم ہے وہ کریں۔ وہ چیز جو ان کی حفاظت کے عنوان سے ڈھال تھی، وہ یہ تھی کہ علامہ مفسر قرآن تھے۔ المیزان اس دعوے کی دلیل ہے، وہی تفسیر جو آج آپ کے ہاتھوں میں ہے، اور درس تفسیر بھی کہتے تھے، طلبہ کے لیے درس تفسیر کہتے تھے، لیکن بعض اوقات عوام بھی اس میں شرکت کرتی تھی۔ اس کے علاوہ وہ تفسیر لکھتے بھی تھے۔ واضح ہے کہ قرآن کی برکت اور تفسیر کا درس ایک مقدس کام ہے، اور اس کام نے علامہ کو تقدس کی ایک چادر اڑھا رکھی تھی، اس نے ان کی حرمت کو بچا رکھا تھا۔ لوگ کہتے تھے ٹھیک ہے، فلسفے کا درس بھی کہتا ہے، لیکن اصل میں وہ مفسر قرآن ہے، لہٰذا ان کا درس تفسیر اور تفسیر کو لکھنا، اس بات نے ان کی بہت مدد کی کہ وہ درس فلسفہ کو ساتھ ساتھ جاری رکھ سکے۔ کسی کو یقین نہیں آتا تھا کہ علامہ کئی سال تک مسلسل فلسفے کا درس کہتے رہے ہیں، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ علامہ سے پہلے اور علامہ کے دور میں بہت سے اساتید آئے جنہوں نے درس فلسفہ شروع کیا، اور بہت جلد ان کے دروس فلسفہ کو لپیٹ دیا گیا۔ علامہ نے اس دور میں فلسفہ کے دروس کو جاری رکھا اور لکھا جب ان مسائل کے بیان کی معاشرے میں اشد ضرورت تھی۔ العالم بصیر با زمانہ، فرض کریں مرحوم علامہ طباطبائی شاہ عباس کے دور میں ہوتے یا شاہ طہماسب کے دور میں ہوتے یا دوسرے بادشاہوں اور حکمرانوں کے دور میں ہوتے، تو کیا علامہ فلسفہ اور اصول ریالسم لکھتے یا کوئی اور کام کرتے؟ بالآخر عالم دین
اپنے زمانے اور معاشرے کی ضرورت کے مطابق اپنے علم کا اظہار کرتا ہے۔ ہمارے دور کی مشکل آپ فرض کریں کہ معرفت شناسی ہے۔ انہوں نے دیکھا جب ملک میں ہر طرف مارکس اعظم کی بحثیں ہو رہی تھیں، ایسی موج آئی کہ عرفان وغیرہ کے مسائل پیچھے رہ گئے، جوانوں کو مادی مسائل میں اور ادھر ادھر لیے جا رہے ہیں۔ صرف فلسفہ مادی اور فلسفہ ڈیالٹک کے نام سے، جو کہ بہت پیچیدہ ہے اور اس کا دعویٰ ہے کہ آخری بات کر رہا ہے، مرحوم علامہ طباطبائی نے چند ایک شاگردوں کے ساتھ مل کر اصول فلسفہ اور ریالسیم کے عنوان سے اس کا جواب دیا۔ اس درد کے لیے سب سے پہلی جگہ جس کا انتخاب کیا گیا وہ مدرسہ حجتیہ تھا۔ کوئی نہ تھا سوائے تین طالب علموں کے، جہاں تک مجھے یاد ہے کہ وہ صرف ہم تین افراد کے لیے درس کہنے آیا کرتے تھے۔ لوگوں کا جمع غفیر نہ تھا، پھر بھی وہ صرف تین افراد کو درس کہنے آتے تھے۔ ہم تین افراد نے مدرسہ حجتیہ میں ان کے پاس درس پڑھنا شروع کیا۔ پھر آہستہ آہستہ ان کی عظمت و بزرگی کا چرچا ہر طرف ہونے لگا۔ میں نے جب ایک طالب علم کے عنوان سے ان کے پاس درس شروع کیا تو میں کسی حد تک پہلے فلسفہ پڑھ چکا تھا، ملا صدرہ کے فلسفے سے آشنائی رکھتا تھا، منظومہ پڑھ چکا تھا، بعض دوسرے اساتذہ کے پاس بعض مسائل کو پڑھ چکا تھا۔ میں ان کا ابھی نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ میں علامہ کی عظمت و بزرگی پر بات کر رہا ہوں، کہیں ذہن میں کچھ اور مفہوم نہ آ جائے۔ میں ان کی خدمت میں پہنچا اور میں نے انہیں درک کیا۔ علامہ ظاہری طور پر زیادہ خوش بیان نہ تھے، خطابت کے جوہر نہیں رکھتے تھے، بس آہستہ آہستہ بات کرتے تھے، لیکن ایسے بدی اور جدید نکات کی طرف اشارہ کرتے تھے کہ میرا خیال ہے آج تک کسی نے بیان نہیں کیے۔ اگر علامہ بیان نہ کرتے تو شاید ممکن تھا کہ کبھی انسان کے ذہن میں ایسی بات نہ آتی۔ ایسے بدی اور ظریف نکات کی طرف متوجہ کیا کرتے تھے کہ میں نے جب پہلے دن ایک نکتے کو سنا تو میں ان کی ذات میں مجذوب ہو گیا۔ میں نے جو ان کے حضور نکتہ سنا میں نے آج تک کسی کتاب میں نہیں دیکھا۔ وہ کہتے تھے میں بھی دیگر افراد کی مانند ایک کتاب توزیع المسائل لکھوں، حاشیہ لکھ دوں۔ یقیناً وہ بہت اچھا لکھ سکتے تھے۔ کہتے تھے کہ پھر چند ایک مقلدین تلاش کر لوں اور پھر اسی پر اکتفا کر لوں، لیکن آج میں جو دیکھ رہا ہوں کہ جو کوئی بھی تہران سے آتا ہے سوالات سے بھرے تھیلے اٹھائے ہوئے ہوتا ہے، کوئی نہیں جو ان سوالات و اعتراضات کا جواب دے۔ ہر کسی کے بس کی بات نہیں کہ ان سوالات کا جواب دے سکے۔ جب میں 1336 میں آیا، اس قدر زیادہ افراد اس درس میں شریک تھے کہ استاد کی آواز آخر تک نہیں آتی تھی، شاید 100 سے زیادہ افراد ہوتے تھے۔ اس دور میں اسپیکر وغیرہ کا انتظام نہیں ہوا کرتا تھا، کچھ لوگ پہلے ہی آگے آ کر بیٹھ جاتے تھے کیونکہ پیچھے تک آواز نہیں آتی تھی۔ مرحوم آقائے بروجردی نے پیغام دیا کہ میں نے سنا ہے کہ یہ درس حکمت جو آپ کہہ رہے ہیں اور لوگوں کی کثیر تعداد اس میں شرکت کر رہی ہے، یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ سب اس صلاحیت کو رکھتے بھی ہیں یا نہیں۔ ہم خود جب اصفہان میں حکمت پڑھا کرتے تھے، صبح اذان یا طلوع آفتاب سے پہلے مرحوم جہانگیر کی خدمت میں جایا کرتے تھے۔ ایک محدود تعداد تھی، حقیقت میں انتخاب شدہ افراد ہوا کرتے تھے اور وہ انتخاب شدہ افراد کو ہی آنے کی اجازت دیا کرتے تھے، لیکن اس طرح کے افراد کا جمع غفیر اکٹھا ہو جائے، اس میں معلوم نہیں کہ یہ سب تحمل کر سکتے ہیں یا نہیں، کہیں یہ ان کے گمراہی کا سبب نہ بن جائے۔ وہ جایا کرتے تھے
چیک کرتے تھے مرحوم روجردی خالی ذہن جاتے اور دیکھا کرتے تھے کہیں درس عرفان ہے تو کہیں درس تصوف یا ملا صدرہ وغیرہ کا درس ہے یا وہ جو لوگ باتیں کرتے تھے۔ مرحوم علامہ طباطبائی نے کہا، میں نے اپنا یہ فرض جانا ہے کہ اس زمانے میں فلسفہ کی ضرورت ہے۔ میرا نظریہ اور میری رائے یہ ہے، لیکن اگر آپ حکم دیں تو میں بالکل درس ختم کر دوں گا۔ بہرحال انہوں نے ایک مدت کے لیے درس کو روک دیا، کیونکہ آقا بروجردی نے حکم دیا تھا کہ درس روک دو، انہوں نے بھی روک دیا۔ اب اس کے بعد داستان طویل ہے، اگر میں کہوں گا تو بہت وقت صرف ہو جائے گا۔ بہرحال کچھ طالب علم، جن میں سے کچھ تہران کی اہم شخصیات کے بیٹے تھے، اپنے والدین کی طرف سے اثر و نفوذ رکھتے تھے۔ یہ لوگ تہران آئے اور جناب بہبہانی وغیرہ کے ذریعے سفارش کروائی، جناب آقائے فلسفی آئے اور آیت اللہ بروجردی کی خدمت میں گئے۔ اس دور میں کمیونسٹ لوگ بہت متحرک تھے اور کمیونسٹی کتابیں بڑی مقدار میں شائع ہو رہی تھیں۔ آقائے فلسفی بہت زیرک اور فصیح و بلیغ تھے، جانتے تھے کہ کیا کریں۔ انہوں نے ان میں سے بعض کتابیں آقائے بروجردی کے سامنے رکھ دیں۔ آیت اللہ بروجردی نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا، یہ مادی نظریات پر مبنی کفر و الحاد کی کتابیں ہیں جو متواتر شائع ہو رہی ہیں۔ آیت اللہ بروجردی نے پوچھا، تو ہم کیا کریں؟ تمہارا مطلب کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہاں ایک درس الحیات ہو، فلسفے پر ایک درس ہو جو ان کے اثرات کو زائل کر سکے۔ یوں انہوں نے آیت اللہ بروجردی کو قائل کر لیا۔ آیت اللہ بروجردی بھی ضد کرنے والے نہیں تھے، انہوں نے بات مان لی اور کہا، اچھا ٹھیک ہے، انہیں کہیں کہ اسفار کا درس نہ کہیں بلکہ کتاب شفا کا درس شروع کریں۔ پھر انہوں نے درس اسفار کو روک دیا، اس کی جگہ درس شفا شروع کر دیا، شفائے ابن سینا۔ میں بھی ان کے درس شفا میں شرکت کیا کرتا تھا۔ یہ میری خوشبختی تھی کہ میں نے علامہ کے پاس شفا بھی پڑھی ہے، اگر ایسا نہ ہوتا تو شاید علامہ صرف اسفار تک ہی اکتفا کر لیتے۔ عام طور پر فلسفے کو انتزائی کلی ابحاث سمجھتے ہیں، لیکن کیا ہم معاشراتی مسائل کو حل کرنے میں فلسفے سے کام لے سکتے ہیں؟ اس فلسفے بے معنی خاص و خودش نمی توانین توقع را داشت، اونی که داره اینه که انسان را به سوی کمال دعوت میکنه، و کمالی که اسلام در نهاد خودش داره، این کمال کمالی است که دنیا را تأمین میکنه و اشخاص را تربیت میکنه و با تربیتش پیشرفت عمومی انسان را تأمین میکنه. اون که میفهمیم اینه. آقای طباطبایی نے کئی عظیم شاگردوں کی تربیت کی، جیسے شہید متحری۔ شہید آخر تک جب استاد کا نام لیتے تو کہا کرتے تھے، علامہ طباطبائی روح اللہ الفدا۔ آپ ان کی تحریروں میں دیکھیں۔ بہت کم لوگ ایسے ہیں جو میدان فلسفہ میں داخل ہوں اور فلاسفر بن جائیں۔ ہر کوئی فلاسفر نہیں بن سکتا، حتیٰ اگر کتابیں پڑھ لے، اگر نہ پڑھے تو پھر بھی بالکل نہیں سمجھ سکتا کہ یہ کیا ہے، اور اگر پڑھ لے تو صرف اصطلاحات کو یاد کر لے گا، الفاظ کو سیکھ لے گا، جیسا کہ بہت سو نے پڑھا اور صرف الفاظ اور اصطلاحات جانتے ہیں، یہ فلاسفر نہیں ہیں۔ تو پھر فلاسفر کون ہے؟ فلاسفر وہ ہے جو افکار پر تفکر کرتا ہے۔ افکار کو سیکھنا نہیں بلکہ تفکر کرنا ہے، تفکر افکار ہے۔ فلسفہ تفسلف ہے، یعنی تفکر کی صلاحیت، افکار کو سیکھنا اور حفظ کرنا نہیں۔ فلاسفر جو کام عملی طور پر کرتا ہے شاید آپ کے لیے وہ نہ کرے، لیکن اگر فلاسفر نہ ہوتے تو مجھے نہیں معلوم اس دنیا کو کیا کہا جاتا، اس دنیا کا کیا نام ہوتا۔ دنیا ایک وحشتناک سطحی پن میں مبتلا ہو جاتی۔ فلاسفر ظاہر نہیں ہیں، لیکن تاریخ انہی کی فکر کے مدار پر چل رہی ہے۔ ساری تاریخ اور تاریخ کے معنی انہی کی فکر پر قائم ہیں۔ علامہ طباطبائی صحیح معنی میں فلاسفر تھے۔ میں چاہتا ہوں یہاں فرصت سے استفادہ کروں اور بتاؤں کہ علامہ طباطبائی بہت سے فلاسفر سے آگے ہیں، حتیٰ مسلمان فلاسفر سے بھی، جو اسفار کی تدریس بھی کرتے ہیں۔ گزشتہ ادوار میں یا موجودہ دور میں بھی ہو سکتا ہے کچھ لوگ اسفار کا درس دیں،
کیونکہ وہ اصطلاحات کو جانتے ہیں، یہ کافی نہیں ہے۔ علامہ طباطبائی تخلیقی قوت رکھتے تھے اور بالکل ہر چیز کو الگ سوچ سکتے تھے، تازہ سخنور تھے اور بدی فلسفی فکر رکھتے تھے۔ شاید بعض اساتذہ میں ایسی صلاحیت نہ تھی۔ میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ علامہ طباطبائی ایک بھی خارجی زبان جانتے، اور جن حالات میں وہ زندگی گزارتے رہے ہیں، اگر ان حالات میں نہ ہوتے تو پوری انسانی تاریخ میں سب سے بڑے فلاسفر ہوتے۔ وہ تفکر کی قدرت رکھتے تھے اور فکری آزادی میں کسی بھی مغربی فلاسفر سے پیچھے نہیں ہیں۔ اس باوجود کہ وہ خارجی زبان نہیں جانتے تھے، اگر انہیں یہ موقع مل جاتا کہ وہ مغربی زمین کے فلاسفر کا بھی مطالعہ کرتے تو میرا خیال ہے کہ دنیا میں ایسی مثال بے نظیر ہوتی۔ پروردگار عالم نے ان پر اپنی عنایت کر رکھی تھی کہ وہ بدیع الفکر اور خلاق تھے۔ علامہ ملا کے ہم تراز ہیں، ہم تراز ابن سینا ہیں۔ اس قسم کے کتنے لوگ ہمارے پاس ہیں؟ 1400 میں ایک ابن سینا ہے اور ایک ملا صدرہ ہیں، اور اب علامہ ہیں، کہ ان کی فکر بھی بہت گہری ہے اور میں ان کی مثال تلاش نہیں کر سکتا۔ آج تک علامہ طباطبائی سے زیادہ آزاد فکر شخص میں نے نہیں دیکھا۔ لوگوں کے اور اپنے درمیان کسی بھی قسم کے فرق کے قائل نہ تھے۔ مجھے آج تک یہ بات اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے کبھی بھی انہیں نیا لباس پہنے ہوئے نہیں دیکھا۔ اگر آپ انہیں کبھی نماز پڑھتے ہوئے دیکھ لیتے تو حقیقتاً وہ نماز میں محو ہوتے تھے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم انہیں ان کے اجداد و طاہرین کے ساتھ محشور فرمائے اور مرحوم کو جنت میں